حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اختیارات پر یہ کلام لکھا گیا، اس حوالے سے آج خطاب کا موضوع بھی یہی ہے۔ وہ جو چاہے چاند کو توڑ دیں، وہ جو چاہے چاند کو توڑ دیں، انہیں اختیار دیا گیا۔ وہ جو چاہے چاند کو توڑ دیں، انہیں اختیار دیا گیا، وہ پھر اس کے ٹکڑوں کو جوڑ دیں، وہ پھر اس کے ٹکڑوں کو جوڑ دیں، انہیں اختیار دیا گیا۔ وہ جو چاہے چاند کو توڑ دیں۔ کسی امتی کو سزا لیے جا رہے تھے ملائکہ، کسی امتی کو سزا کے رخ لیے جا رہے تھے ملائکہ، وہ پکڑ کے خلد کو موڑ دیں، وہ پکڑ کے خلد کو موڑ دیں، انہیں اختیار دیا گیا۔ وہ جو چاہے چاند کو توڑ دیں، انہیں اختیار دیا گیا، وہ پھر اس کے ٹکڑوں کو جوڑ دیں، وہ پھر اس کے ٹکڑوں کو جوڑ دیں، انہیں اختیار دیا گیا۔ وہ جو چاہے چاند کو توڑ دیں۔ جو علی کی عصر قضا ہوئی، وہ تو وقت پر ہی ادا ہوئی۔ جو علی کی عصر قضا ہوئی، وہ تو وقت پر ہی ادا ہوئی۔ چھپے آفتاب کو موڑ دیں، چھپے آفتاب کو موڑ دیں، انہیں اختیار دیا گیا۔ وہ جو چاہے چاند کو توڑ دیں۔ وہ نبی کی مٹھی کا معجزہ کہ وما رمیتا کہے خدا، وہ نبی کی مٹھی کا معجزہ کہ وما رمیتا کہے خدا، وہ نگاہیں کفر کی پھوڑ دیں، وہ نگاہیں کفر کی پھوڑ دیں، انہیں اختیار دیا گیا۔ وہ جو چاہے چاند کو توڑ دیں، انہیں اختیار دیا گیا، وہ پھر اس کے ٹکڑوں کو جوڑ دیں۔
لکھو نازش کا یہ مو کسی کی آنکھ نکل گئی لکھو نازش کا یہ معجزہ کہ کسی کی آنکھ نکل گئی تو لوع بے پاک سے جوڑ دیں تو لوع بے پاک سے جوڑ دیں انہیں اختیار دیا گیا وہ جو چاہے چاند کو توڑ دیں انہیں اختیار دیا گیا وہ پھر اس کے ٹکڑوں کو جوڑ دیں انہیں اختیار دیا گیا وہ جو چاہے چاند کو توڑ دیں۔